السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. منفعت ایک ہے اس قوم کا، نقصان بھی ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، قرآن بھی، اللہ بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. اسی طرح گلے وفائے جفا نما جو حرم کو اہل حرم سے ہے، کسی بت کدے میں بیان کروں تو صنم بھی کہے ہری ہری. منہج سلف کانفرنس کے مہمان ممتاز علماء جماعت ڈاکٹر عبد القیم مدنی بستوی حفظہ اللہ، شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ، شیخ مقصود الحسن مدنی حفظہ اللہ، شیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ، اسی طرح دیگر محترم علماء کرام، کانفرنس میں شریک بزرگو، عزیزو، اسلامی ماں اور بہنوں، صبح سے لے کر کے رات کے اس حصے تک جو خطابات ہم نے سنے ہیں، میرے بھائیو، اس خطاب کا خلاصہ یہی ہے کہ سلفی منہج ہی اصل اسلام ہے، اسلام کی صحیح اور خالص تعبیر ہے، یہی راستہ حق ہے، اور یہی راستہ نجات کا ہے. اور اس سلسلے میں جتنی وضاحتیں وقعی انداز سے تفصیلی سطح پر ہمارے سامنے آئی ہیں، الحمدللہ ہم سب کے لیے وضاحتیں بہت مفید ہیں،
और बड़ी कारामद हैं। मैं अपने इन कलिमात में जो सदारती कलिमात के हवाले से मैं आपके सामने अर्ज़ परदाज़ हूँ, मैं अपने इन मुअज़्ज़ज़ मुमताज़ एक्सपर्ट उलमा का, उनकी कोशिशों का और उनकी कुर्बानियों का जो दूर दराज से उन्होंने इस प्रोग्राम के लिए दी हैं और उनके अपने इल्मी मुहाजरात और खिताबात पर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और इस एतबार से कि हम सबको अपने इन उलमा के लिए खूब दुआएं करनी चाहिए, दुआ करता हूँ, आप सब से गुजारिश करता हूँ कि आप दुआएं करें कि ये जमात के कबार उलमा में से हैं। और ये मैं अपने इल्म और यकीन के साथ कहता हूँ और ये कबार उलमा हमारी रहनुमाई फरमाते रहें, इनके इल्म और उम्र और कोशिशों में बरकत हो, हम सबको ये दिल से दुआएं करनी चाहिए। इसी तरह मेरे भाइयों, आपने अभी सुना कि सदारती कलिमात में मुझे आपके सामने कुछ हुकूक़ के ताल्लुक से भी बातें कहनी हैं। मैंने चंद अशार जो आपके सामने पढ़े थे उसमें पहले अशार में तो मैं कहना ये चाहता था कि हम मुसलमान मुख्तलिफ़ टोलियों में, ग्रुपों में, जो फ़िरक़ों में बटे हैं, मुसलमानों को किताब व सुन्नत की राह पर आना चाहिए, सलफ़ के तरीक़े पर आना चाहिए जो असल नजात का तरीक़ा है, और हर तरह की ग्रुप बंदियों से निकल जाना चाहिए। ये स्टेज का मखसूस और इस स्टेज का मखसूस मैसेज है और इस स्टेज का मखसूस पैगाम है, इसलिए कि जब तक आदमी मजहबी तासुबों से बाहर नहीं आएगा उस वक्त तक हकीकी तौर पर वो किताब व सुन्नत का फॉलोअर और पैरोकार नहीं हो सकता। वो मुख्तलिफ मसाइल में अकीदे और इनहराफात के बिदात के दलदल से निकल नहीं सकेगा, इसलिए कि मजहबी नस्बतें और उस पर मुस्तजाद ये कि मजहबी असबियतें उसे इससे बाहर नहीं आने देंगी। इसलिए जमात के फाजिल और जमात के एक्सपर्ट उलमा ने जो आपके सामने बड़े दो टोक अंदाज में ये बातें की हैं, और बहुत बड़ा वो तबका जो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं है वो भी इस कॉन्फ्रेंस के लाइव प्रोग्राम से इस्तिफादा कर रहा है, उनसे भी मैं ये कहूँगा कि अल्लाह के लिए आप इन नस्बतों से जो नस्बतें मुख्तलिफ किस्म के दीनी और दुनियावी मुश्किलात में, कमज़ोरियों में, ज़ोफ़ में मुब्तला कर रखी हैं, इनसे आप निकलने की कोशिश करें। ख़ास तौर पर मैं बार बार ये कहता हूँ कि ये कोकन का हमारा बेल्ट और ये मिंतका जो है ये पढ़े लिखों का है, और उसी की बुनियाद पर रोशनी को समझते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तेज़ी के साथ लोग कबूल कर रहे हैं हक और सलफ़ियत को। जो लोग इससे दूर हैं उन्हें मज़ीद इस सिलसिले में मालूमात और इस सिलसिले में तवज्जो की ज़रूरत है, ताकि वो मुख्तलिफ किस्म के मसाइल से वो बाहर आ जाएं। मेरे भाइयों, इसी तरह जैसे हमने इतनी सारी बातें सुनी हैं, हम अहले हदीस हैं, हम सलफ़ी हैं, सलफ़ियत की तरफ दावत देते हैं, तो हमारा मेरे भाइयों जिस तरह अकीदा दुरुस्त है, जिस तरह हमारी नस्बतें दुरुस्त हैं, इसी तरह हमारे मामलात भी दुरुस्त रहने चाहिए। इस स्टेज की एक ख़ास बात ये भी है और इस स्टेज के इस कॉन्फ्रेंस का एक ख़ास नुक्ते नज़र ये भी है कि माहले हदीसेम दगारा न शनासेम, माहले हदीसेम दगारा न शनासेम, अजमा बजुज हकायत महरो वफा मपुरस। मेरे भाइयों, इस स्टेज की और एक अहले हदीस की एक ख़ास बात होनी चाहिए, उसके कौल से, उसके किरदार से, उसके अमल से और उसके मामलात से यह बात तय होती रहनी चाहिए कि वो अहले हदीस है। जिस तरह अपने अकीदे में वो अहले हदीस है, ऐसे ही वो अपने आमाल और अपने मामलात में भी अहले हदीस है। आप जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया था, मन गश्शना फलैस मिन्ना। बहुत मशहूर वाक़या है, वाक़े की तरफ
आपको ले जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप जानते हैं एक मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाज़ार में दाखिल हुए और आपने देखा कि एक गल्ले के ढेर पर एक शख्स बैठा है और गल्ला बेच रहा है, आपने उस गल्ले में अपना हाथ डाला और जब हाथ डाला तो देखा अंदर, आपने देखा अंदर तरी है, तो आपने फरमाया कि अंदर तरी है और गल्ले का बाहरी हिस्सा ऊपरी हिस्सा सूखा हुआ है। तो ये तरी एक ख़रीदार अगर नहीं समझ पाएगा तो गल्ला ख़रीदेगा धोखे में पड़ जाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, इसलिए कि मन गश्शना फलैस मिन्ना। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े और आपके मनहज, आपकी इत्तेबा की जो दावत देते हैं तो उसमें ये भी दाखिल है, उससे ये भी मुराद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अकीदे की तालीम दी, अल्लाह के आसमानी हिदायत की तलकीन की और आसमानी तरीक़े की इत्तेबा की तलकीन की, और जैसे ये बताया गया कि आसमानी मसलक जो है ये अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया और वो मसलक रसूल है और उसके अलावा कोई मसलक मसलक हक नहीं, ऐसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के तमाम शोबों में तमाम हुकूक को भी खोल खोल करके बयान फरमाया, चाहे वो कराबतदारों के हुकूक हों, उनमें माँ बाप का पहला हक है, इसी तरह पड़ोसियों के हुकूक हों, इसी तरह मिस्कीनों यतीमों के हुकूक हों, इसी तरह हुक्मरान जिम्मेदारों के हुकूक हों, रियाया के हुकूक हों, आम मुसलमानों के हुकूक हों, मज़दूरों के हुकूक हों, इसी तरह गैर मुस्लिमों के हुकूक हों, सारे हुकूक को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। और आपने फरमाया कि अगर इन हुकूक में कोताहियाँ होती हैं तो आदमी अल्लाह ताला की बंदगी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर चलते हुए अपनी नेकियों का मुस्तहिक़े अज्र होते हुए भी अल्लाह ताला के यहाँ पकड़ा जा सकता है। बहुत मशहूर हदीस है मुस्लिम शरीफ की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जानते हो कि मेरी उम्मत का मुफलिस कौन है? आप पूछते हैं सहाबा से, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का मुफलिस वो है, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है। सहाबा ने कहा मुफलिस वो है जिसके पास दीनार और दिरहम ना हो, माल वाला ना हो मुफलिस है, पैसे ना हो मुफलिस है। अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो कयामत के दिन नमाज लेकर के आएगा, ज़कात लेकर के आएगा, सियाम लेकर के आएगा, लेकिन उसने लोगों के हुकूक को मारा होगा, लोगों पे जुल्म और ज़्यादतियाँ की होंगी, लोगों की माली जानी और आबरू के हुकूक पर हमला किया होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो मुफलिस होगा, इसलिए कि उसकी ये नेकियाँ जो अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो हुई होंगी, उनके हसनात उनको दे दिए जाएंगे जिनके हक को उसने मारा होगा। मेरे भाइयों, एक आदमी किसी का हक मारता है उसका माल खा करके, और उसको मार करके उसकी जबकि तकरीम होनी चाहिए, तकरीम करना हमारा एक मोमिन का हमारे ऊपर हक है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे लोग जो है कयामत के दिन मेरी उम्मत के मुफलिस होंगे। मेरे भाइयों, जहां हम ये फिक्र करते हैं कि हमारी नमाज प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की नमाज हो, और जहां हम ये पैगाम लेकर के चलते हैं कि नमाज तो वही होती है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक होती है, वहीं हमें इस बात की भी फिक्र करनी चाहिए कि जिन नमाज़ों का हम एहतमाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक करते हैं, क्या वो नमाज़ें हमारे लिए अल्लाह के यहाँ नजात का ज़रिया बन जाएंगी, अल्लाह की रहमत का ज़रिया बन जाएंगी? क्या वो नमाज़ें अपने हसनात के लिए किसके साथ हमारे लिए ज़रिए नजात बन जाएंगी? क्या हम ये भी सोचते हैं कि इन नमाज़ों की नेकियों का मसला उस वक्त खड़ा हो जाएगा जब हमने किसी का हक अपने भाइयों का मारा होगा? मेरे भाइयों, ये भी सोचने की ज़रूरत है, तवाज़ुन नहीं पैदा हो सकता है इसके बग़ैर। हम देखते हैं समाज में, आप देखते हैं समाज में, कुछ लोग अल्लाह के हुकूक के सिलसिले में बड़े फिक्रमंद होते हैं, गैरतमंद होते हैं, मसलक और सलफियत के सिलसिले में उनके अंदर हमास होता है, उनके अंदर बड़ी फिक्रमंदी होती है, लेकिन साथ ही साथ देखा जाता है कि वो मुआमलात में, बर्ताव में, हुकूक में, रिश्तेदारियों में और एक दूसरे के साथ अपने बर्ताव में, ट्रीटमेंट में
اتنے غلط برتاؤ کے حامل ہیں کہ سنجیدگی سے سوچنے کے بعد یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ تضاد کیوں جمع ہے۔ میرے بھائیو، یہ اسٹیج منہج سلف کانفرنس کے حوالے سے یہ اختتامی کلمات میں آپ سے اپنے ان اکابرین کی موجودگی میں، جبکہ میرا واللہ یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ہمارے اکابرین جو بڑی مشکل سے ہمیں ہم دستیاب ہوتے ہیں، ان کے مسائل ہیں، ان کے مشاغل ہیں، اور ان کی اور بہت ساری مشکلات ہیں جو ہمارے بیچ میں مستقل مسلسل جیسے ہم آپ رہتے ہیں نہیں آ سکتے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ جب ہمیں میسر ہوں تو سارا وقت وہ استعمال کریں۔ اس تدارتی کلمات کے رسمی تقاضوں کو میں اکثر جو ہے میں اکثر اس کو ختم کرتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ لیکن یہ کہ جلسے اور کانفرنس کی منتظمہ کا یہ خیال تھا کہ چند کلمات صدارتی حوالوں سے یہ کہہ دیے جائیں، تو میں نے یہ بات قبول کی، ورنہ میں یہ چاہتا تھا کہ ہمارے شیخ کا خطاب چل رہا ہے اور اب آپ اصل ہمارے اپنے گراؤنڈ میں اپنے ملکی سطح پر اتر کر کے آپ آئے ہیں، تو اب وہ سلسلہ تھوڑا اور دراز رہتا اور ہم سب استفادہ کرتے۔ تو میرے بھائیو، میں اس لیے اپنے کو اور آپ سب کو یہ نصیحت کرتا ہوں کہ دیکھو، مسئلہ بہت سنگین ہے، اللہ کی قسم ہمارا مسئلہ بہت سنگین ہے، اس حوالے سے کہ ہمارے ہاں حقوق بہت برباد کیے جا رہے ہیں، ہمارے ہاں نہ بڑوں کا احترام بہت کم ہے، علماء کی تکریم کم ہے، علماء کا حقیقی منصب ہمارے ہاں کم دیا جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں علماء کن کو کہا جاتا ہے؟ علماء ان کو کہا جاتا ہے جو لوگ کتاب و سنت کی زبان اور اس کے میدان کے ایکسپرٹ ہوں، ان کو علماء کہا جاتا ہے۔ ایسا اس لیے میں کہتا ہوں کہ حقوق کی تفصیل میں اگر میں ایک تفصیلی مطلب سلسلے کو لے کر کے اپنی کلیم علمی کے باوجود چلوں تو میرے لیے بھی مشکلات ہوں گی، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ جتنا طویل اب ہو چکا ہے کانفرنس کا، اب ان قریب ختم کر دیا جائے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے، ہم اپنی فکر اپنے آپ کو دیکھیں، ہر اہل حدیث جو تاجر ہو اسے دیکھنا چاہیے کہ تجارت، یہ عام طور پر تجارت کا مسئلہ میرے بھائیو بندوں سے جڑا ہوا ہے، سماج سے جڑا ہوا ہے۔ حقوق جو ہیں بندوں کے، وہ چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، سب کے کچھ حقوق الگ الگ تو ہیں لیکن کچھ حقوق متعین ہیں۔ ایک آدمی تاجر ہے، اس کا کاروبار اور اس کا تاجرانہ جو میدان ہے وہ کیا ہے؟ مال لاتا ہے، بیچتا ہے، وہ مسلم کو بیچتا ہو، غیر مسلم کو بیچتا ہو، کسی انڈسٹری میں سپلائی کرتا ہو یا کسی عام سپلائر کو دیتا ہو، اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ اس کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ مسلمان ہے، اہل حدیث ہے، اس کا طریقہ یہ ہونا چاہیے اگر وہ اپنی دعوت کے سلسلے میں سنجیدہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی امانت کے سلسلے میں وہ فکر مند ہے کہ امانت منتقل ہو، تو اللہ کی قسم اس کے کردار کا کھراپن، اس کے کردار کا امتیاز اور اس کے کاروبار کے میدان کی پختگی اور اعتماد اور ٹرسٹ کا یہ کام اس کی زبانی اور علمی دعوت سے زیادہ فیکٹر بن سکتی ہے اور مؤثر بن سکتی ہے۔ میرے بھائیو، مثالیں آپ کو دینے کا وقت کہاں ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ وقت نہ طویل ہو، لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ زیادہ مؤثر ہے۔ آپ جانتے ہیں اسوہ اور نمونہ اور عمل جو ہے یہ قول سے زیادہ مؤثر ہوتا ہے، زیادہ مؤثر ہوتا ہے میرے بھائیو۔ اور اگر ہم یہ جانتے ہیں کہ باتوں سے زیادہ کیریکٹر اور اخلاق اور برتاؤ زیادہ مؤثر ہوتا ہے، تو اگر ہمارے پاس علم نہیں ہے، ہم اسٹیج پر اور قلم سے کوئی دعوت کا کام نہیں کر سکتے ہیں، تو اصل دعوت کا کام ہمارے لیے، تاجر برادری کے لیے یہ ہے کہ جس میدان میں وہ کاروبار کرتا ہے، اس میدان میں اپنے جس نیٹورک اور جتنے نیٹورک سے بھی وہ جڑا ہوا ہے، وہ دیکھے کہ اس کے نیٹورک کے لوگ اس پر کتنا ٹرسٹ کرتے ہیں، اور یہ جان کر کے کہ وہ کاروبار میں دھوکہ نہیں دے سکتا، جھوٹ نہیں بول سکتا، ملاوٹیں نہیں کر سکتا، اور وہ اس لیے نہیں کر سکتا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتا ہے، اس کی دعوت دیتا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من غشنا فلیس منا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں، ہمارا نہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ دعوت ہے اور یہ ہمارا امتیاز ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر آپ نے فرمایا یا معاشر التجار، آپ نے فرمایا اے تاجر برادری،
إن التجار يبصون يوم القيامة فجارا إلا من اتق الله. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے تاجر بھائیو، او تاجر برادری، قیامت کے دن تاجر فاجر اٹھائے جائیں گے سوائے ان کے جو اللہ سے ڈرتا ہو. تجارت میں اللہ سے ڈرنے کا کیا معنی ہوا؟ تجارت میں اللہ سے ڈرنے کا کیا معنی ہوا میرے بھائیو؟ تجارت میں اللہ سے ڈرنے کا معنی یہی ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں سے جو بھی تجارتی لین دین ہے، معاملہ داری ہے، مال کا لین دین، تبادلے، یہ سارے کے سارے اللہ کے خوف کے ساتھ ہونے چاہیے. اس میں حق تلفی، حق مارنے کا کوئی بھی تصور اور کوئی بھی تصور کا گوشہ نہیں آنا چاہیے میرے بھائیو، اللہ سے ڈرنا چاہیے. یہ دیکھیے، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عام طور پر جن کے ہاتھ میں زیادہ معاملات ہوتے ہیں، جن کے ہاتھ میں زیادہ کام ہوتے ہیں اور جن کے مسائل بڑے ہوتے ہیں، وہ زیادہ مسائل کھڑے کرتے ہیں میرے بھائیو، اور وہی سب سے زیادہ مشکلات کے ذمہ دار بھی ہیں. اس لیے تاجر برادری سماج کی یہ بہت اہم برادری ہے، بہت اہم طبقہ ہے، اور یہ اہم طبقہ جن سے پورا سماج جڑا ہوا ہوتا ہے اپنے اپنے میدان میں، اگر یہ لوگ ایمانداری سے معاملہ داری کریں اور لین دین میں عہد و وفا کا معاملہ کریں اور اسی طرح عہد و میثاق نبھائیں، ایگریمنٹ قائم رکھیں، توڑیں مت مفادات کے لیے اور مفادات کو عاجلانہ ڈھنگ سے حاصل کرنے کے لیے، تو میرے بھائیو بہت بڑا پاور بن جائے گا. کاروباری دنیا سے تعلق رکھنے والے لوگ یہ جانتے ہیں کہ آج کاروباری اور بزنس گراؤنڈ میں لوگ سب سے زیادہ جس کے بھوکے ہیں وہ امانتداری کے اور دیانتداری کے. اگر ہم اہل حدیث جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے پیروکار ہیں، اگر اس سلسلے میں فکر کریں اور یہ سوچیں کہ سارے لوگوں کی امانت دین اور دعوت کی ہمارے کندھوں پر ہے، ہمارے ذمے ہے، اور دین اور دعوت کی راہ میں کیریکٹر سب سے بڑا رکاوٹ ہے یا کیریکٹر سب سے زیادہ پاور اور سپورٹ پہنچانے والا ہے، تو میرے بھائیو یہ احساس اور یہ ذمہ داری ہمیں اس میدان میں سنجیدہ بنا دے گی، اس میدان میں ہمارے کردار کو مؤثر بنا دے گی. اس لیے اس حوالے سے میں یہ کہتا ہوں کہ میرے بھائیو فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیا ہم میں کا کوئی بھی تاجر یہ قبول کر سکتا ہے کہ وہ قیامت کے دن فاجر اٹھائے جائے گا؟ کبھی نہیں قبول کر سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیکن دھوکے باز لوگ، معاملات میں غلط کرنے والے لوگ، نمونہ کچھ اور سپلائی کچھ کرنے والے لوگ، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں فاجر اٹھائے جائیں گے. لین دین کے معاملات اور طے شدہ امور کے سلسلے میں اپنے مفادات کے لیے ٹال مٹول کرنے والے لوگ، یہ سارے کے سارے مجرم ہوں گے. اگر یہ میرے بھائیو یہ فکر آدمی کر لے تو یہی فکر اور معاملہ داری کی سچائی، یہی تقویٰ ہے میرے بھائیو، یہ ہم سب کو کرنی چاہیے. تجارت کے معاملے میں آپ دیکھتے ہیں بہت سارے تقاضے ہیں، اور جو ہوڑ لگی ہوئی ہے دنیا میں تیز رفتاری سے ترقی کے لیے، جو ہوڑ ہے اور جو برق رفتاری سے آدمی عظمتوں کے سیڑھیاں طے کر لینا چاہتا ہے دولت میں اور مالی میدان میں، میرے بھائیو یہ ساری چیزیں بنیاد ہیں انسان کو سودی معاملات میں ملوث ہونے کی. آدمی بڑا سے بڑا، ابھی آپ نے سنا تھا ہمارے شیخ محترم سے جب امت کے عروج و زوال کا خطاب اور گراں قدر خطاب آپ کا ہو رہا تھا، تو آپ نے اس وقت بتایا تھا کہ امت کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ امت میدان کار میں، دنیا میں دولت کے میدان میں کتنا عظیم ٹارگیٹ حاصل کر لیتی ہے، امت کے لیے تو مسئلہ یہ ہے کہ امت جد و جہد والی ہو، جفاکش ہو، جو امت بہادر ہو، مشکلات برداشت کرنے کے لیے اس کی ہیبٹ ہو اور وہ پاورفل ہو اس اعتبار سے، اور اس کو کم سے کم ملے اور صبر اور استقامت ہو تاکہ وہ اپنے مشن اور کام کے لیے ڈٹی رہے، دنیا اسے دلدلوں میں اپنے دھسا نہ دے. میرے بھائیو آج معاملات کی دنیا میں آپ دیکھیے سودی معاملہ کرنے والے سب سے زیادہ کون لوگ؟ تاجر ہے میرے بھائیو، تاجر ہے.
اور میرا اپنا جو سروے چھوٹا سا تھوڑی سی تجارتی لائن میں مطلب ہے وابستگی کے ساتھ جو کچھ تھوڑا سا تجربہ ہے میں اس اعتبار سے اندازے کا ایک سروے بتا سکتا ہوں کہ 95% سے کم نہیں ہوگی مسلم آبادی تاجر آبادی تاجر طبقہ جو سودی معاملے میں ملوث نہ ہو. یہ حالات ہیں میرے بھائیو. اور اس میں بھی کیا ہے میرے بھائیو, یہ بھی تو اللہ کے بندوں کے حقوق کو برباد اور تباہ کرنے کا ایک ذریعہ ہے. ظاہر میں تجارت ہے حقیقت میں جوا ہے. یہ کیا ہے آگے کا مصرع کیا ہے شیخ؟ ظاہر میں تجارت ہے حقیقت میں جوا ہے. بہرحال آگے یہ کہا کہ یہ لوگوں کے موت کا سامان ہے. یہ سودی لین دین جو ہے یہ لوگوں کے لیے موت کا پروانہ ہے. آپ دیکھیے کتنی مشکلات سودی معاملات میں لوگوں کو درپیش ہیں. تو یہ تاجر برادری اہل حدیث برادری اس کا جیسے امتیاز ہے اپنے منہج اور عقیدے میں, اس کا امتیاز اس وقت تک خالص سچا کامل نہیں مانا جا سکتا جب تک کہ وہ اپنے معاملات میں بھی کھرا نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ٹال مٹول ظلم ہے, ٹال مٹول, کوئی بدنیتی نہیں ہے, کوئی نہ دینے کا کوئی پالیسی اور کوئی رائے نہیں بنا لیا ہے, بس تھوڑی اور مصلحت اور فائدہ حاصل کرنے کے لیے آدمی اور ٹالتا ہے اور ٹالتا ہے. کسی کا حق دینے کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا ٹال مٹول ظلم ہے. میرے بھائیو اس لیے ہمیں بچنا چاہیے. بہت بہت بڑا مسئلہ ہے, خاص طور پر سودی مسئلہ بہت خطرناک ہے. آج تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ سماج میں جتنے لوگوں سے جب قریب کی ملاقات ہو جاتی ہے تب سمجھ میں آتا ہے کہ آدمی کس طرح سودی معاملات میں پھنسا ہوا ہے. کسی نہ کسی ڈھنگ سے آدمی سود کے معاملات میں پھنسا ہوا ہے. اس لیے میرے بھائیو اس سے نکلنا چاہیے. جب عقیدے کی ہم بات کرتے ہیں اس عقیدے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان چیزوں سے باہر آئیں. اسی طرح دیکھیے میرے بھائیو ہمارے مسائل جو ہیں وہ یہ ہیں کہ لوگ ہم سے ہر طرح سے مامون ہوں, جن کے جو حقوق ہیں وہ ہم سے انہیں ملیں, ہمارے اوپر ہمارے ماں باپ کے حقوق ہیں وہ انہیں ملنے چاہیے. ایک سچا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو متبع ہوگا, ہم متبع ہیں اپنے دعوے میں اور اپنے عمل میں بھی, تو اس کے ثبوت جہاں اللہ کی عبادتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہم پیش کرتے ہیں, ایسے یہ سارے احکام میں بھی ہمیں پیش کرنا چاہیے. جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق بتائے, اپنی کتاب کے حقوق بتائے, اپنے نبی کے حقوق بتائے, وہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے بھی انہیں نے بھی ماں باپ کے حقوق بتائے ہیں. یعنی انہی کی ہدایت سے ہم نے ماں باپ کا حق جانا ہے, ان کا منصب جانا ہے, ان کی عظمت سمجھی ہے اور ان کا مقام پہچانا ہے. اس لیے میرے بھائیوں ہم الگ الگ نہیں کر سکتے. جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں نماز ویسی ہی پڑھنی ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے, ایسے ہمیں معاملات بھی اسی ڈھنگ سے کرنے ہیں جیسے اللہ کے نبی سکھاتے تھے. آپ کا طریقہ تھا, آپ کا طریقہ میرے بھائیوں آپ کا طریقہ کیا تھا؟ آپ دیکھیے اپنے مزدوروں اپنے نوکر کے سلسلے میں کیا برتاؤ تھا, عام لوگوں کے سلسلے میں کیا برتاؤ تھا, اپنے ساتھیوں کے سلسلے میں کیا برتاؤ تھا, اور اسی طرح معاملات کے سلسلے میں کیا برتاؤ تھا. سماج میں جو کمزور طبقہ ہے خادم طبقہ خادم, ان کے سلسلے میں کیا برتاؤ تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک خادم جو تمہارا کھانا پکاتا ہو کھانا, وہ تمہارے پاس جب کھانا لے کر کے آئے اگر تم کسی وجہ سے اسے دسترخوان پر بٹھا نہیں سکتے اپنے ساتھ کھلانے کے لیے, وہ تمہارا خادم ہے, کوک ہے, باورچی ہے, تو بھی اس میں سے کچھ حصہ اسے دو, یہ حق ہے اس کا. اس نے تمہارے لیے کھانا پکانے کے لیے جو کلفتیں اور مشقتیں اٹھائی ہیں اور جس سوچ اور معیار بندی کے ساتھ کھانا کا نظام تمہارے لیے قائم کیا ہے اس کا بھی حق ہے اس میں, اس کا بھی حق ہے.
میرے بھائیوں یہ سوچ ہماری ہونی چاہیے، اور یہ چیز ہماری عملی زندگی میں، ہمارے پریکٹیکل میں آنا چاہیے۔ پریکٹیکل میں آئے بغیر میرے بھائیوں تاثیر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ تاثیر کسی بھی دعوت اور کسی بھی مشن کی ہمارے کردار سے، اصل کردار سے ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا تاج زرنگار پہنائے جانے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے آپ کو امانت و صداقت کا پیکر بنا دیا، آپ کو معتبر بنا دیا، آپ پورے سماج میں کار دعوت کی ذمہ داری اٹھانے سے پہلے اپنے کیریکٹر میں معتبر ٹھہرا دیے گئے۔ یہ کیا، اس سے ثابت کیا ہوتا ہے؟ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ یہ کار دعوت، یہ مشن، یہ منہج سلف کی ترویج و اشاعت اس وقت تک مؤثر نہیں ہو سکتی جب تک کہ جن کے ہاتھوں پر یہ کام چل رہا ہے وہ صداقت و امانت اور کیریکٹر میں معتبر نہ ہو، ان پر ٹرسٹ نہ کر لیا جائے۔ آخر یہی بات تو کہی تھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ 40 سال کا میرا تجربہ ہے، 40 سال کے تجربے کا یہ نچوڑ ہے کہ آپ کبھی نہیں جھوٹ بولے، اور آج اللہ کے لیے آپ جھوٹ کیوں بولیں گے؟ میرے بھائیوں یہ اہل حدیثوں کا ٹارگیٹ ہونا چاہیے کہ اپنی دنیا کے مفاد، دنیا کی منفاتوں کے لیے وہ جھوٹ بولے اور جھوٹ بول کر کے فائدہ جمع کرے۔ کچھ بھی اس کی سوچ ہو، اس کا اپنا یہ سوچ بھی اس کی اپنی عقیدے اور اس کے اصول کی کمزوری کا نتیجہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں یہاں فکر کرنی چاہیے، ہم اہل حدیث ہیں، بات تاجروں کی ہو رہی تھی، سارے لوگوں کے لیے مسئلہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جیسے تمہاری موتیں مقرر ہیں اور ان کا وقت مقرر ہے، موت کا جیسے وقت مقرر ہے ایسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے روزیاں مقرر کر دی ہیں، اس وقت تک تمہاری موت نہیں آ سکتی، تمہیں اس وقت تک موت نہیں آ سکتی جب تک کہ اللہ کی لکھی ہوئی روزی تمہیں مل نہ جائے۔ میرے بھائیو ہمارا ایمان اگر اس پر ہو اور ہم اس میں پختہ ہو تو آپ بتائیے معاملات میں جھول، لین دین میں جھول، کاروبار میں دھوکہ، مال کے اندر کمی بیشی اور اس کے عیوب کو چھپانے کا جو عام طریقہ چل رہا ہے کاروباری میدان میں، میرے بھائیو ختم ہو جائے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے ہمارے اپنے جو بندوں کے آپس کے ایک دوسرے کے حقوق ہیں میرے بھائیو، وہ سارے حقوق کو ہمیں جاننا چاہیے۔ ماں باپ کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، بڑوں کے حقوق ہیں، چھوٹوں کے حقوق ہیں، غیر مسلموں کے بھی حقوق ہیں۔ جیسے مسلمانوں پر ظلم نہیں آدمی کر سکتا، ان کا حق نہیں مار سکتا، ان کا مال نہیں کھا سکتا، اس لیے کہ اگر کسی پر ظالمانہ کوئی کام آدمی کرتا ہے اور مظلوم بد دعا کرتا ہے تو مظلوم کی بد دعا سے ظالم بچ نہیں سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غیر مسلموں کے حقوق کو بھی مارا نہیں جا سکتا۔ آپ فرماتے ہیں کہ مظلوم کی بد دعاؤں سے بچو، ولو کانا کافرا، کافر بھی ہو اگر مظلوم، اس پر ظلم ہوا ہو، اس کا حق مارا گیا ہو اور وہ بد دعا کرے گا تو اس کی بھی بد دعا قبول ہوگی۔ آپ بتائیے یہ حقوق ہے میرے بھائیو، حقوق کا مسئلہ ہمارا جہاں اپنا ہے بہت اہم اور بہت سنجیدہ ہمیں بنانے کے لیے ہماری اپنی کوشش ہونی چاہیے۔ میرے بھائیوں وہاں دیکھیے حقوق کے سلسلے میں کتنی ذمہ دارانہ ہماری سوچ ہونی چاہیے کہ حق غیر مسلموں کا جو ہم پر ہے، اور اگر ان میں کوئی حق تلفی ہوتی ہے اور ان کے حقوق پر کوئی ظلم ہوتا ہے اور وہ اس مظلومیت کا شکار ہو کر کے اگر وہ اللہ سے بد دعا کرتا ہے تو ظالم مسلمان بھی اس کی بد دعا سے نہیں بچ سکتا۔ میرے بھائیو یہ باتیں بہت اہم ہیں، اور جب ہم وہاں سے شروع کی اور جب سلسلہ اس طرح ہم نے قائم کیا میرے بھائیو اپنی گفتگو میں کہ ہم نماز میں، ہم زکوٰۃ میں، ہم روزے میں یا اسی طرح تمام عبادات اور عقیدوں کے مسائل میں جب ہم اتنی درد مندی، فکر مندی اور اتنی غیرتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں، اللہ اس میں مزید استحکام عطا فرمائے، مزید ان غیرتوں میں اللہ پختگی ہمیں دے، تو اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی فکر کرنی چاہیے، یہ بھی فکر کرنی چاہیے کہ جتنے حقوق بندوں کے اور جتنے حقوق اللہ کی مخلوقات کے ہم پر وابستہ ہوتے ہیں سب کی فکر کریں۔ حدیث میں آتا ہے ایک دن اللہ کے نبی نکلے اپنی سواری پر، ایک صحابی کو بٹھایا،
آپ گئے ایک باغ میں، باغ میں داخل ہوئے، تو جب باغ میں داخل ہوئے تو اس باغ میں گھوڑا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیکھا تو رونے لگا، ہنہنایا، رونے لگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب گئے، اس کے کان کے نیچے کندھے کو آپ نے سہلایا، آپ نے اس کے بعد پوچھا، تسلی دی گھوڑے کو، پوچھا اس کے بعد، من رب ھذا الجمل، اس گھوڑے کا مالک کون ہے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ نوجوان انصاری ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ سے تم ڈرو، اس گھوڑے کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری ملکیت میں دیا ہے، اللہ سے ڈرو، اس کے بارے میں اللہ تم سے پوچھے گا۔ آپ بتاؤ، ہم اہل حدیث ہیں، ایک ایک مسئلوں پر جہاں ہم باتیں کرتے ہیں اور ہم ہی باتیں کریں گے، یہ ابھی آپ نے سنا کہ یہ کام ہمارا ہی ہے، اور جب ہم اس مسئلے کو لے کر کے چلنے والے ذمہ دار ہیں تو ہماری تربیت ایسی ہونی چاہیے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی دیکھیے تربیت کرتے ہیں کہ یہ جانور جو تمہاری ماتحتی میں ہے، اس جانور کے سلسلے میں بھی اللہ تعالیٰ تم سے پوچھے گا، جانور کے سلسلے میں، جانور کے سلسلے میں ہم جواب دیں اگر اس کا حق ہے، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ جتنے حقوق ہم سے وابستہ ہیں، ہم بڑے ہوں ہمارے چھوٹوں کے حقوق، آپ بڑے ہوں ہمارے حقوق، چھوٹوں کے بڑوں پر حقوق، بڑوں کے چھوٹوں پر حقوق، میرے بھائیو ان کو سمجھنا چاہیے۔ اور سماج میں میرے بھائیو جب یہ سوچ ہماری پیدا ہو جائے گی، جب ہم سنجیدہ ہو جائیں گے اور ہم درست کر لیں گے اپنے عقیدے کے ساتھ اپنے عمل اور اپنے معاملات اور کیریکٹر کو بھی، تب میرے بھائیو جا کر کے صورتحال بدلے گی۔ میں یہ بات بہت واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ دعوت کے نام پر جتنی سرگرمیاں اور جس سطح پر چل رہی ہیں، ان کے نتیجے جس اعتبار سے ناقص اور غیر مفہوم ہیں، سمجھ میں نہیں آتے۔ میرے بھائیو، غور کرنے کے بعد بات سمجھ میں یہی آتی ہے کہ مسئلہ تو سنگین جو ہے وہ یہ ہے کہ جو میدان کام میں اترے ہوئے ہیں ان کے مسائل بھی بہت زیادہ پیچیدہ ہیں اور بہت زیادہ میرے بھائیو ناپسندیدہ ہیں۔ لیکن میرے بھائیو جو اہل علم ہیں، علماء ہیں، وہ معصوم تو نہیں، ان کا بھی حق ہمیں جاننا چاہیے۔ ان کا حق تو یہ ہے کہ انہیں ہم انبیاء کا وارث مانیں، علماء کو ہم انبیاء کا وارث مانیں۔ اور ابھی آپ کو بتایا کہ علماء اصطلاح میں ان کو کہتے ہیں جو حقیقت میں کتاب و سنت کی زبان کے ماہر ہوں، ایکسپرٹ ہوں۔ دعوت اور دین، عقیدہ اور منہج سمجھنے کے لیے ہمیں انہی کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے، اور میدان میں آنے والے مختلف قسم کے نیچ اونچ کے مسائل ہمیں انہی کو ریفر کرنا چاہیے۔ اس لیے میں یہ بات کہتا ہوں کہ بندوں کے حقوق میں بہت ساری تفصیلات ہیں، اور ان تفصیلات پر بات نہیں ہو سکتی، بہت ساری وصولی باتیں ہمارے لیے، ہم سمجھداروں کے لیے کافی ہو سکتی ہیں۔ میرے بھائیو، علماء کا حق یہ جانیں، ہم یہ سوچیں کہ کار نبوت جو ہے، اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا وارث علماء کو بنایا ہے، اور صحیح تعبیر علماء کی یہ ہے کہ علماء وہ ہیں جو کتاب و سنت کی زبانوں میں اور ان کی وصولی تفصیلات میں ماہر ہوں۔ میرے بھائیو، آپ دیکھیے ایسے لوگوں کے ساتھ ہماری وابستگی کتنی ہے۔ الحمدللہ یہ محصلہ کا اسٹیج اور محصلہ سے چلنے والی سرگرمیاں اور صوبائی جمعیت اہل حدیث کے ساتھ پورے کوکن کی وابستگی اور ان کی جو کوششیں ہیں، میں اتنا اللہ تعالیٰ کا فضل کا اور اس کی توفیق کا اعتراف کرتے ہوئے کہہ سکتا ہوں کہ کوششیں پوری ہو رہی ہیں ان اسٹیجوں سے اور مطلب ان سلسلوں سے، کہ جو بھی علماء کتاب و سنت کے ماہر آپ کو میسر ہیں دنیا میں، اور جو میسر ہو سکتے ہیں ان سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کا موقع فراہم کیا جائے، اور وہ چل رہا ہے میرے بھائی۔ اس لیے یہ تمیز بھی قائم رہنی چاہیے، علماء کا جلال، ان کا مقام، ان کا منصب ماننا، یہ بھی بہت اہم ہے۔ حدیث میں جہاں یہ آیا ہے کہ جس نے اپنے بڑوں کی تکریم نہیں کی، ان کی توقیر نہیں کی، اپنے چھوٹوں پر شفقت نہیں کیا، اور اپنے علماء کا حق اور مقام نہیں جانا، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یہ عام بات، یہ عام مصیبت جو ہے، جو پھیلی ہوئی ہے میرے بھائیو، ایک دوسرے کے حقوق اور عزتوں کی تباہی کی، اللہ رحم فرمائے،
ہم میں وہ یہ مصیبت بھی ہے کہ علماء کی تجلیل اور علماء کی شان اور ان کے حوالے سے بہت ساری بدزبانیاں اہل حدیث بھی کرتا ہے نعوذ باللہ، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منافقوں کی نشانی کہا تھا، یہ منافقوں کی نشانی ہے جو علماء کی برائیاں کرتے ہیں۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، علماء سفیان ابن عوینہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، علماء اللہ کے ہاں درجے میں سب سے بڑے علماء ہیں، اس لیے کہ انبیاء کے وارث ہیں اور یہ اللہ اور اللہ کے بندوں کے بیچ واسطہ ہیں، یہ واسطہ ہے میرے بھائیو، جیسے انبیاء واسطہ تھے اللہ اور اللہ کے بندوں کے بیچ، اپنی امت اور اللہ کے بیچ انبیاء واسطہ تھے، اور نبوت کا سلسلہ جب ختم کر دیا اللہ تعالیٰ نے تو اب علماء جو ہیں اللہ اور اللہ کے بندوں کے بیچ میں، اللہ سے اللہ کے بندوں کا رشتہ جوڑنے کے سلسلے میں یہ واسطہ ہے، اور اس سے بڑا منصب، اس سے بڑی منزلت اور اس سے بڑا شرف اور کیا ہو سکتا ہے میرے بھائیوں۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیے اس سلسلے میں ہمیں سنجیدہ ہونا چاہیے، اور صورتحال جتنی گمبھیر ہے اسی صورتحال کے حوالے سے میں نے کوئی شعر پڑھا تھا آپ کے سامنے کہ گلے جفائے وفا نما جو حرم کو اہل حرم سے ہے، کسی بت کدے میں بیان کروں تو سنم بھی کہے ہری ہری۔ میرے بھائیو صورتحال کی عکاسی جو ہے شعر میں ہو رہی ہے، ہم سب کو اس کی اصلاح کرنی چاہیے، فکر کرنی چاہیے۔ میرے بھائیو کیا ہم یہ سوچتے ہیں، کیا ہم کبھی یہ سوچتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ ایک مسلمان اس کا اسلام اس وقت معتبر ہے، اس وقت صحیح ہے، اس وقت خالص ہے جب وہ مسلمان اپنے دوسرے مسلمان کے لیے اس کی عزت و آبرو کے لیے معتمد ہو جائے، بھروسہ اس پر دوسرے مسلمان کا قائم ہو، ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے تعلق سے یہ بھروسہ رکھتا ہو کہ یہ بھائی ہے ہمارا، یہ اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے ہمارا نقصان نہیں کر سکتا۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرا مسلمان بے خوف ہو۔ بتائیے، چھوڑیے دنیا کو، کیا ہمارے اپنے سرکل میں، ہمارے اپنے نیٹ ورک میں، ہمارے اپنے ماحول میں، ہمارے اپنے دوستانہ گروپ میں، ہماری اپنی شرکتوں میں، ہماری اپنی جو جڑی ہوئی نسبتیں ہیں، کیا ان سے جڑے ہوئے لوگوں میں کیا اعتماد ہے کہ ہمارا بھائی ہے، ہمارا جماعتی ہے، ہمارا اپنا ہے، ہمارے سلسلے سے جڑا ہوا ہے، ایک بھائی ہے، اس سے ہمیں کوئی اندیشہ اور خطرہ نہیں ہے؟ ایسا اگر ایسا نہیں ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسے ماحول میں رہنے والے مسلمان پکے مسلمان نہیں۔ آپ بتائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی جب کعبہ میں داخل ہوئے تو آپ نے کہا، کعبہ مرحبا ہو تجھے، تیرا شرف عظیم ہو اور بلند ہو، تو بڑے عظمت والا ہے، بڑے شرف والا ہے۔ آگے آپ فرماتے ہیں، لیکن اللہ کی قسم ایک مومن کا درجہ، ایک مومن کی عظمت اور مقام تجھ سے تین گنا زیادہ ہے۔ میرے بھائیو، ہم تو ایک مومن اپنے بھائی کی عزت و آبرو تباہ کرنے کے سلسلے میں کبھی ایسا لگتا ہے عام طور پر کہ سوچتے ہی نہیں، جو کچھ آدمی کے اپنے تصرف اور پاور میں آتا ہے وہ آدمی استعمال کر لیتا ہے، پاور استعمال کر لیتا، کچھ نہیں پرواہ کرتا اس کی۔ اس لیے میرے بھائیو، میں عمومی طور پر یہ بات اپنے کو، آپ سب کو، اس کانفرنس کے حوالے سے، اس اسٹیج کے حوالے سے آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے، ہمارا کردار بھی ویسے ہی کھڑا ہونا چاہیے، ویسے ہی ہمارا کیریکٹر بھی بلند ہونا چاہیے جیسے ہم بلند ہیں اللہ کی توفیق سے اپنی بنیادی چیزوں میں۔ ہم جیسے دشمنوں کی بھی زبانی ہمارا تعارف ہوتا ہے، یہ شرک نہیں کرے گا، یہ بدعتی لوگ نہیں ہیں، یہ کتاب و سنت کی دعوت دینے والے لوگ ہیں، ایسے ہی ہمارے کیریکٹر اور ہمارے کردار کے حوالے سے بھی لوگ بات کریں۔ میرے بھائیوں، بات کریں، لوگوں کے دلوں کی جڑوں میں یہ حقیقت داخل ہو جائے کہ اہل حدیث ہے،
یہ سلفی ہے، منہج سلف کا پیروکار ہے، جیسے اپنے وصولوں میں کھڑا ہے ایسے اپنے معاملات میں بھی کھڑا ہے، اور جو حقوق اس سے وابستہ ہوں گے ان حقوق پر ڈاکہ نہیں ڈالے گا۔ میرے بھائیو، یہ نقطہ نظر ہمارا ہونا چاہیے۔ اور معاملات میں میرے بھائیو درستگی، جیسے آپ سے کہا، یہ اتنی اہم چیز ہے، اتنی اہم چیز ہے کہ میرے بھائیو ہمارے سارے کام اور ہماری ساری کوششوں کو یہ عظیم اور کامیاب ترین بنانے والی ہے۔ اور اگر یہ نہیں ہوا، اگر ایسا نہیں ہوا ہوگا میرے بھائیو، تو یہ ساری کوششیں یہ بے ویلو ہیں، بے ویلو ہو جائیں گی۔ آج دیکھیے کتنا پاورفل میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا کتنا پاورفل ہے، لیکن دنیا عام طور پر میڈیا سے وابستہ دنیا کا کیا تصور ہے؟ سب سے جھوٹا میڈیا ہے۔ تو ہم میڈیائی لوگ نہیں ہیں میرے بھائیو، ہم اللہ کی دعوت کو لے کر کے اپنے کردار و عمل کے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں۔ آپ یہ سوچ لیتے ہیں، بہت جلدی لوگ سوچتے ہیں اور بہت جلدی تبصرے بھی کرتے ہیں۔ کہیں دیکھ لیا کوئی میڈیائی ایکٹیویٹی، کچھ مومنٹ نظر آ گیا، کوئی حرکت نظر آ گئی، آدمی لٹو ہو جاتا ہے اور دیکھتا نہیں کہ اس کے کچھ ریزلٹ نہیں ہے۔ ریزلٹ اس لیے نہیں ہے میرے بھائیو کہ عام طور پر میڈیائی طریقہ کار کے ساتھ اگر ثقاحت نہیں ہے کام کی، شخصیتوں کی ایکٹیویٹی کے پیچھے اگر اعتبار نہیں ہے کیریکٹر کا اور معاملات کا، تو میرے بھائیو محنتیں ایکٹیویٹی زیرو ہو جاتی ہیں۔ اس لیے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہی ایک کسی اپنے بزرگ ہندوستان کے عظیم سلفی شخصیت کے اسی شعر کو پڑھ کر کے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا تھا، اور یہ اپنے سے اور آپ سب سے اپیل کر کے کہ آپ یہ کہو کہ ہم اہل حدیث ہیں، تو ہم اہل حدیث ہیں تو ہمارے ہاں دغا نہیں، حقوق ماری ہمارے حق نہیں ہو سکتی، اور جو جس کا حق اور منصب ہے ہم اسے ادا کرنے والے ہوں گے اور قبول کرنے والے ہوں گے۔ میرے بھائیو ہمارا یہ ورتیرہ اور طریقہ ہونا چاہیے۔ ما اہل حدیثیم دغارا نہ شناسیم، ازما بجز حکایت مہرو وفا مپرس، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔